सोना गाची की रातें पार्ट 24। ताहिरा ने अब ताक में से चंबेली के इतर की शीशी उठाई और उसका कॉर्क खोलकर खाला जान के लिबास और बालों में इतर लगाना शुरू कर दिया। जो इतर बाकी बचा वो उसने नजमी और शबाना के दुपट्टों पे मल दिया। नौकरानी ने रही सही कसर गुलाबदानियों में गुलाब छिड़क कर पूरी कर दी। फिजा खुशबू से इस कदर बोझल हो गई कि शबाना को हर सांस के साथ महसूस होता कि वो इतर के घूंट पी रही है। जियो मिरासन तबला सर कर चुकी थी। उसने खालाजान की तरफ देखा। नजमी की सौतेली माँ खालाजान के करीब ही बैठी थी। मिरासन ने खालाजान से इजाजत तलब की। सरकार की इजाजत हो तो बंदी दूहे के बोल शुरू करे। खालाजान पर माहौल के असर और कुछ उनकी तबीयत की पाकीज़गी और खुदा से प्यार की वजह से एक अजीब सी कैफियत अभी से तारी होने लगी थी। वो आहिस्ता आहिस्ता हिल रही थी। उनकी आंखें बंद थी। आंखें खोलकर मिरासन की तरफ एक निगाह डाली और बड़ी नर्म मगर बावकार आवाज में कहा, हमारी तरफ से इजाजत है। मिरासन ने हुक्म पाते ही तबले पर जोर से हाथ मारा। एक खास ताल बजानी शुरू कर दी जिसके साथ उसकी एक बेटी घंटियां बजा रही थी और दूसरी बेटी ताली पीट रही थी। तबला, घंटियां और ताली इतने जोर से और ऐसी जबरदस्त ताल से बज रही थी कि बैठक की फिजा गूंजने लगी। 2 मिनट तक तबला बजाने के बाद मिरासन ने अपनी करारी मगर सुर की पक्की आवाज में बोल उठाए। वो एक बोल अकेले उठाती और उसकी दोनों बेटियां अपनी तेज ऊंची आवाजों में उस बोल को दोहरा देती। मौसीकी की ताल ऐसी मुंतखब की गई कि तबले की गूंजदार थाप का असर सीधा दिल पर जाकर होता था। शबाना चूंकि इस किस्म की महफिलें बहुत देख चुकी थी, इसलिए उस पर ज्यादा असर नहीं हो रहा था। अगर कोई शख्स पहली बार ऐसी मजलिस में आए तो उसके दिल पर जरूर हालतारी हो जाए। खालाजान पहले आहिस्ता आहिस्ता हिल रही थी, फिर उन्होंने दाएं बाएं भी झूलना शुरू कर दिया। मिरासन ने लय तेज कर दी। खालाजान की आंखें बंद थी। वो सर को आहिस्ता आहिस्ता दाएं बाएं झटक रही थी। मिरासन कुछ देर तक वही बोल दोहराती रही, फिर अचानक उसने बोल और लय तब्दील कर दी और तेज लय में मिसरे उठाने लगी। तबले की गूंज बुलंद हो गई, गाने की लय तेज हो गई। अगरबत्तियों के खुशबूदार धुएं से कमरा भर गया। खालाजान ने एक झटके के साथ सर को आगे पीछे हिलाना शुरू कर दिया। वो अपने बालों को जोर से आगे गिराती, फिर सर उठाकर पीछे ले जाती। अब वो बाकायदा हाल खेलने लगी थी। उन पर हाल तारी हो गया था। मिरासन ने लय और तेज कर दी। खालाजान ज्यादा जोर से सर आगे पीछे मारने लगी। शबाना, नजमी की अम्मी और मोहल्ले की दोनों औरतें बड़े अदब से सर झुकाए चांदनी के फर्श पर एक तरफ होकर बैठी थी। हाल खेलने का यह सिलसिला 5-10 मिनट तक जारी रहा। फिर एकदम से खालाजान ने हाथ फिजा में बुलंद कर दिया। वो साथ ही साथ हाल भी खेले जा रही थी। हाथ के बुलंद होते ही जियो मिरासन ने तबले पर अपना हाथ रोक लिया। गाना बंद कर दिया। मिरासन ने आजिजाना लहजे में आवाज बुलंद की, शाहपरी की तशरीफ आवरी मुबारक हो। बंदी की खताएं माफ कर दी जाएं। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। खालाजान ने हाथ नीचे कर लिया। अब वो हाल नहीं खेल रही थी, सिर्फ अपने जिस्म को दाएं बाएं हिला रही थी। उनके बाल शानों पर बिखरे हुए थे। फिर उन्होंने अपनी आंखें खोलकर चारों तरफ देखा। उनकी आंखें सुर्ख हो रही थी। बैठक में सन्नाटा छा गया। खालाजान ने किसी कदर भारी आवाज में पूछा, हमें किस लिए दावत दी गई थी? खालाजान की जो 2 बूढ़ी सहेलियां चुपचाप अदब से बैठी थी, अब जरा आगे हो गई। वो खालाजान की हम कैफियत और मशरक थी और उनमें से एक ने दोनों हाथ बांधकर कहा, हुजूर का आना मुबारक हो। सरकार के दीदार के लिए चिराग जलाए गए हैं। खालाजान ने अपनी लाल लाल आंखें बंद कर ली। वो अजीब कैफियत में आहिस्ता आहिस्ता झूम रही थी। दूसरी औरत ने हाथ बांधकर अर्ज की, सरकार को बहिश्त से आना पड़ा। हुजूर को हमने तकलीफ दी है, हमें बख्श दिया जाए। खालाजान ने कोई जवाब नहीं दिया। वो मुसलसल झूम रही थी। फिर दायां हाथ फिजा में बुलंद करते हुए हुक्म दिया, हमें तेरी बांदी रुड़े दी जांदी है सुनाओ। जियो मिरासन के हाथ तबले पर ही थे। फौरन सर झुका दिया और तबले पर इतनी जोर से हाथ मारा कि शबाना का दिल बेख्तियार उछल सा पड़ा। उस शाहपरी की फरमाइश थी जिस पर मिरासन ने जान लड़ा दी। वो पूरी आवाज और पूरे जोश के साथ सुर मिलाकर गा रही थी। मिरासन की आवाज फटकर 3-4 शाखों में तकसीम होने लगी तो खालाजान ने एक बार फिर हाथ बुलंद कर दिया। मिरासन का हाथ तबले पर रुक गया। वो पसीने में तरबतर हो गई थी। खालाजान के माथे पर भी पसीने के मोती चमकने लगे। अब उन्होंने अपनी सुर्ख आंखें उठाकर मिरासन की तरफ देखा और बारोब आवाज में कहा, तेरा बेटा कोयत जरूर जाएगा, हम उसे कोयत पहुंचाएंगे। मिरासन, मेरी सरकार, कहते हुए सिजदे में गिर पड़े। खालाजान ने उसे ऐसा करने से मना किया। सजदा मत करो, सर उठाओ। जियो, सजदा सिर्फ अल्लाह के लिए है। जियो मिरासन ने जल्दी से सर उठाया और हाथ बांधकर अदब से बैठ गई।
اب خالہ جان نے نجمی کی امی کی طرف نگاہ کی اور پوچھا، تمہارے دل کا حال ہمیں معلوم ہے، تم جو سوچ رہی ہو وہ غلط ہے، دولت تمہارے ساتھ نہیں جائے گی، یہ بچی جہاں چاہتی ہے وہاں اس کا بیاہ کر دے۔ نجمی کے کان سرخ ہو گئے، اس نے آنکھیں نیچے کر لی، اسے اپنی سوتیلی ماں کی آواز سنائی دی، سرکار ہم نے تو منگنی بھی کر دی ہے۔ تم نے جہنم جانے کا راستہ چن لیا ہے، ہم تمہیں کچھ نہیں کہیں گے۔ پھر خالہ جان نے نجمی کی طرف دیکھا اور فرمایا، تیری سہیلی کو ہم نے پہلے بھی دیکھا ہے۔ شبانہ کا دل دھڑکنے لگا، اگرچہ وہ ایک پڑھی لکھی لڑکی تھی، جدید سائنسی علوم سے واقف تھی، فلسفہ بھی اس نے پڑھ رکھا تھا اور اب انگریزی میں ایم اے کر رہی تھی، مگر بچپن میں جو نقوش اس کے دل پر ثبت ہو چکے تھے وہ انہیں دور نہیں کر سکتی تھی۔ ان کا اثر ابھی تک اس کے مزاج اور روح پر تھا۔ اس کا دماغ اعتراض کرتا تھا مگر دل تسلیم کر رہا تھا کہ خالہ جان پر شاپری آتی ہے۔ نجمی نے ادب سے کہا، یہ میری سہیلی شبانہ ہے سرکار، یہ آپ کی درگاہ میں اکثر حاضری دیتی رہتی ہے، اس کے امتحان کے بارے میں حکم فرمائیں۔ خالہ جان نے جھومتے جھومتے آنکھیں ایک پل کے لیے بند کر لی، پھر فرمایا، یہ لڑکی امتحان میں پاس ہو جائے گی۔ محلے کی دونوں عورتوں نے باری باری شاپری سے دعا کے لیے کہا۔ خالہ جان نے فرمایا، مسلمانوں کی فتح ہوگی، خدا اور اس کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام روشن ہوگا، کافر مٹ جائیں گے۔ نجمی کی سوتیلی ماں نے بہت سی باتیں پوچھنی تھی مگر خالہ جان نے بھاری بھرکم آواز میں کہا، اب ہم جا رہے ہیں۔ دونوں عورتوں اور جیو میراسن نے بیک آواز ہو کر کہا، بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ۔ خالہ جان نے دائیں جانب رکھے ثابت پھلوں کے تشت میں ہاتھ ڈالا، ایک سیب میراسن کو اور ایک سیب محلے کی دونوں ہم خیال عورتوں اور ایک امرود شبانہ کو اور ایک سیب نجمی کو دیا۔ اس کے بعد بلند آواز میں السلام علیکم کہا، جس کے جواب میں محفل میں بیٹھی سبھی خواتین نے بلند آواز میں وعلیکم السلام کہا، اور خالہ جان وہیں گاؤ تکیے پر سر رکھ کر لیٹ گئیں۔ 2 منٹ کے لیے محفل پر سکوت طاری رہا، نہ کوئی اپنی جگہ سے ہلا، نہ کسی نے کوئی بات کی۔ 2 منٹ بعد محلے کی ہم خیال عورت اٹھ کر خالہ جان کے پاس بیٹھ گئی اور ان کے شانوں کو آہستہ سے ہلاتے ہوئے بولی، دارا بہن، دارا بہن۔ خالہ جان آنکھیں کھول کر اٹھ بیٹھی، آنکھیں ان کی اب بھی سرخ تھی مگر شاپری تشریف لے جا چکی تھی۔ انہوں نے طاہرہ کو آواز دے کر کہا، طاہری میری گت کر دے پتر۔ پھر انہوں نے اپنی ہم خیال عورت سے پوچھا، شاپری نے کس سے کیا کیا پوچھا؟ انہوں نے کیا جواب دیے؟ ہم خیال عورت نے شروع سے آخر تک محفل کی ساری کارروائی سنا دی۔ خالہ جان نے نجمی کی امی کی طرف دیکھا جو خاموش بیٹھی تھی۔ بھابھی، شاپری نے جو کچھ کہا اس پر عمل کرنا، اس میں تیرے خاندان کی بھلائی ہے۔ نجمی کی ماں نے نجمی کی طرف دیکھ کر کہا، تم لوگ اب کیوں بیٹھے ہو؟ کالج نہیں جانا کیا؟ نجمی اور شبانہ اٹھ کھڑی ہوئی، انہوں نے خالہ جان کو بڑے احترام سے سلام کیا۔ خالہ جان نے انہیں دعائیں دی۔ نجمی اور شبانہ مکان سے نکل کر باہر گلی میں آ گئی۔ گلی میں ابھی تک محلے کے 2-4 چھوٹے بچے بیٹھک کی بند کھڑکی سے لگے اندر سے اٹھنے والی گانے کی آواز کے منتظر تھے۔ نجمی اور شبانہ کو دیکھتے ہی وہ بھاگ گئے۔ گلی میں سے گزرتے ہوئے شبانہ نے کہا، شاپری نے تو بڑے سخت لفظوں میں تیری امی کو اس بیاہ سے منع کر دیا، میرا خیال ہے وہ اپنا ارادہ بدل لیں گی۔ نجمی نے ٹھنڈی سانس بھری، تم میری ماں کو نہیں جانتی ہو شبو، شاپری کی باتوں کا ان پر کوئی اثر نہیں ہوگا، اسے دولت چاہیے، دولت۔ شبانہ کچھ اور سوچ رہی تھی۔ اس نے سوچا کہ وہ نجمی سے راحیل کے بارے میں اپنے دل کا راز کھول دے گی اور اس سے راحیل کی پراسرار شخصیت کے بارے میں بات کرے گی، مگر نجمی اپنے جذباتی مسائل میں اس بری طرح سے الجھ گئی تھی کہ شبانہ نے اپنے ارادے کو ایک بار پھر ملتوی کر دیا۔ اس سے پہلے بھی شبانہ کو کئی بار خیال آیا تھا کہ وہ اسے راحیل کے بارے میں کچھ بتائے۔ شیزان کے پرسکون ماحول میں بیٹھ کر کافی پیتے ہوئے اس رومانٹک انسان کے اچانک اس کی زندگی میں نمودار ہونے اور پھر وقفے سے ایک دم سے غائب ہونے کے سلسلے کے بارے میں گفتگو کرے، لیکن ہر بار شبانہ کی راز پرستی اور اپنے خول میں بند رہنے کی طبعی عادت نے اسے اس سے باز رکھا۔ شبانہ فطری طور پر اسرار پسند لڑکی تھی۔ اسے معلوم تھا کہ جو ہی راحیل کے بارے میں اس نے کسی سے بات کی، اس رومانس کا سارا اسرار و تجسس ختم ہو جائے گا۔ اب جب اس نے اس راز سے پردہ اٹھانے کا فیصلہ کیا تو نجمی کو اپنی جذباتی پریشانیوں میں مبتلا پایا۔ اب نجمی کو شبانہ کی دلجوئی کی ضرورت تھی۔ شبانہ کی گاڑی موچی دروازے کے باہر پولیس اسٹیشن کے پاس ہی کھڑی تھی۔ موچی دروازے کے مین بازار میں پھول بیچنے والے چچا نے شبانہ کو دیکھا تو دور سے آواز دی، اے پتر،
پھول لے کے نہیں جاؤ گی آج؟ شبانہ نے چاچا کو قریب جا کر ادب سے سلام کیا۔ چاچا نے آگے بڑھ کر شبانہ کے سر پہ ہاتھ پھیرا اور دعا دی، پھر دونوں کو سرخ گلابوں کا ایک ایک گجرا اور کچھ ہار پتیوں میں لپیٹ کر دیے اور تاکید کی کہ خواجہ صاحب کو میرا سلام کہنا۔ گاڑی موچی دروازے سے باہر نکالتے ہوئے شبانہ نے نجمی سے کہا، پھولوں والے چاچا اب بھی مجھے بچوں کی طرح پیار کرتے ہیں۔ اس شخص کو میں بچپن سے دیکھ رہی ہوں، اس کے بوڑھے چہرے پر بھی نور ہے۔ یہاں پر پارٹ 24 کا اختتام ہوتا ہے۔ مزید ریکارڈنگ سننے کے لیے پارٹ 25 سماعت فرمائیں۔